बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान के तीसरे जुम्मे हमें क्या पढ़ना चाहिए, हमें कौन सा वजीफ़ा करना चाहिए, ये दिन क्यों है, इन दिनों का सरदार कौन है, इस दिन में क्या वजीफ़ा करना चाहिए अपनी परेशानी दूर करने के लिए, अपने घर को सुकून में देने के लिए, अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए, अपनी तमाम परेशानियां भूलने के लिए। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। सब दिनों का सरदार, सब दिनों का सरदार फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक जुम्मा दिनों का सरदार, बेशक जुम्मा दिनों का सरदार अल्लाह अज़्ज़ व जल की बारगाह में दीगर अयाम से ज़्यादा मर्तबे वाला और ईद उल फितर और ईद उल अज़हा के दिन से भी ज़्यादा अज़मत वाला है। अल्लाह अज़्ज़ व जल की बारगाह में दीगर अयाम से ज़्यादा मर्तबे वाला और ईद उल फितर और ईद उल अज़हा के दिन से भी ज़्यादा अज़मत वाला है। इसमें 5 खसलतें हैं। नंबर 1, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने आदम अलैहिस्सलाम को इसी दिन पैदा फरमाया। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इसी दिन पैदा फरमाया। नंबर 2, इसी दिन अल्लाह अज़्ज़ व जल ने आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारा। इसी दिन अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारा। नंबर 3, इसी दिन में अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को वफ़ात अता फरमाई। इसी दिन में अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को वफ़ात अता फरमाई। नंबर 4, इसी में एक ऐसी साथ है जिसमें बंदा अल्लाह अज़्ज़ व जल से जो कुछ मांगेगा अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे अता फरमाएगा। इसमें एक ऐसी साथ है जिसमें बंदा अल्लाह अज़्ज़ व जल से जो कुछ मांगेगा अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे अता फरमाएगा, जब तक वो हराम शे तलब ना करे, जब तक वो हराम शे तलब ना करे। नंबर 5, इसी में क़यामत कायम होगी और कोई मकरिब फरिश्ता या आसमान या ज़मीन या हवा या पहाड़ या समुंदर ऐसा नहीं जो जुम्मे के दिन से ना डरता हो। इसी में क़यामत कायम होगी और कोई मकरिब फरिश्ता या आसमान या ज़मीन या हवा या पहाड़ या समंदर ऐसा नहीं जो जुम्मे के दिन से ना डरता हो। जुम्मे की नमाज जल्द आने की फजीलत, जुम्मे के नमाज में जल्द आने की फजीलत हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जुम्मे का दिन आता है तो फरिश्ते मस्जिद के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं। जब जुम्मे का दिन आता है तो फरिश्ते मस्जिद के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं और आने वालों के नाम लिखते हैं, और आने वालों के नाम लिखते हैं। सबसे पहले आने वाले ऊंट की कुर्बानी देने वाले की तरह लिखा जाता है। सबसे पहले आने वाला ऊंट की कुर्बानी देने वाले की तरह लिखा जाता है। उसके बाद आने वाला गाय की कुर्बानी देने वाले की तरह, फिर मेंढे की कुर्बानी, उसके बाद मुर्गी की और उसके बाद अंडे का। लेकिन जब इमाम खुतबा देने के लिए बाहर आ जाता है, लेकिन जब इमाम खुतबा देने के लिए बाहर आ जाता है तो ये फरिश्ते अपने दफातर बंद कर देते हैं, तो ये फरिश्ते अपने दफातर बंद कर देते हैं और खुतबा सुनने में मशगूल हो जाते हैं, और खुतबा सुनने में मशगूल हो जाते हैं। जुम्मे के दिन के हवाले से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इरशाद बारी ताला है, जिसने जुम्मे के दिन खूब अच्छी तरह गुस्ल किया, जल्दी मस्जिद में आया। जिसने जुम्मे के दिन खूब अच्छी तरह गुस्ल किया, जल्दी मस्जिद आया और इमाम के करीब बैठा, फिर गौर से खुतबा सुना, और इमाम के करीब बैठा फिर गौर से खुतबा सुना और कोई लघु काम न किया, तो उसके हर कदम के बदले 1 साल के रोज़ों और रात की नफलों का सवाब उसे मिलेगा। तो उसके हर कदम के बदले 1 साल के रोज़ों और रात के नफलों का सवाब उसे मिलेगा। जुम्मे के दिन की फजीलत, जुम्मे के दिन की फजीलत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दिनों में सबसे बेहतरीन दिन जिसमें सूरज निकलता है जुम्मे का दिन है। इन दिनों में बेहतरीन दिन जिसमें सूरज निकलता है जुम्मे का दिन है। इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए और इसी दिन में जन्नत दाखिल किए गए, और इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए और इसी दिन वहाँ से निकाले गए, और क़यामत भी इसी जुम्मे के दिन कायम होगी। सुभान अल्लाह। जुम्मे के दिन अल्लाह समद का वजीफ़ा, जुम्मे के दिन अल्लाह समद का वजीफ़ा। आज मैं आपके साथ जुम्मे के दिन अल्लाह समद का ख़ास वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ। इस अमल की बाबरकत से
اللہ آپ کے گھر سے رزق کی تنگی کو ختم کر دے گا اور آپ پر رزق کے بند دروازے کھول دے گا انشاءاللہ۔ وظیفہ پڑھنے کا طریقہ: آپ نے جمعے کے دن مٹھی بھر چاول یا گندم لینی ہے اور ان پر اللہ الصمد 100 مرتبہ پڑھ کر دم کر دیں اور اس کے اول و آخر 7 مرتبہ درود ابراہیم لازمی پڑھنا ہے۔ جب آپ عمل مکمل کر لیں تو جس گندم یا چاولوں پر آپ نے یہ عمل کیا ہوگا اس کو دوبارہ اسی گندم میں ڈال دیں، یا اگر چاول لیے ہیں تو دوبارہ چاولوں میں ڈال دیں۔ اس عمل کو آپ نے صرف ایک دن ہی کرنا ہے اور یہ عمل آپ کسی بھی جمعے کو کر سکتے ہیں، اور خاص طور پر رمضان کے تیسرے جمعے کو۔ وظیفہ پڑھنے کے فائدے: اس عمل کو پڑھنے سے اللہ آپ کے گھر سے رزق کی تنگ دستی کو ختم کر دے گا۔ اس عمل کو پڑھنے سے اللہ آپ کے گھر میں رزق کی تنگ دستی کو ختم کر دے گا۔ رزق بارش کی طرح برسے گا۔ رزق بارش کی طرح برسے گا۔ پورا سال آپ کے گھر سے رزق ختم نہیں ہوگا۔ پورا سال آپ کے گھر سے رزق ختم نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ رزق کے بند دروازوں کو کھول دے گا اور آپ کے لیے رزق کے وسیلے پیدا کر دے گا جن کے بارے آپ نے کبھی سوچا نہیں ہوگا۔ وظیفے کے متعلق ضروری باتیں۔ وظیفے کے متعلق ضروری باتیں: وظیفے کو پورے یقین سے کرنا ہے۔ وظیفے کو پورے یقین سے کرنا ہے، جیسے بتایا ہے ویسے ہی پڑھنا ہے۔ وظیفے کو خود بھی کریں اور صدقے کی نیت سے دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، سخت پریشانی میں یہ آیت پڑھو، اسی وقت فرشتے مدد کے لیے اترنا شروع ہوں گے۔ سخت پریشانی میں یہ آیت پڑھو، اسی وقت فرشتے مدد کے لیے اترنا شروع ہو جائیں گے۔ اگر آپ جمعے کے دن یہ آیت پڑھیں گے تو انشاءاللہ ضرور آپ کی غیب سے مدد ہوگی۔ ناظرین، جو خاص عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں، یہ عمل بنیادی طور پر ایک آیت پر مشتمل ہے، اور یہ خاص عمل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے۔ جب بھی آپ پر کوئی پریشانی آ جائے، جب بھی آپ پر کوئی پریشانی آ جائے، کسی مسئلے سے آپ دوچار ہوں، کوئی سخت ترین مصیبت ہو جو حل نہ ہو رہی ہو، کسی مسئلے سے دوچار ہو، کوئی سخت مصیبت جو حل نہ ہو رہی ہو، اس آیت کو پڑھنا شروع کر دیں۔ وہ آیت یہ ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ آپ نے ایک دن میں اس آیت کو 1000 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس آیت کو پڑھنے کی برکت سے، انشاءاللہ اس آیت کو پڑھنے کی برکت سے بہت جلدی جو فرشتے ہیں وہ آپ کی مدد کے لیے آسمان سے اترنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کو جو بھی پریشانی ہوگی، آپ کو جو بھی پریشانی ہوگی، جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا، وہ اللہ پاک کی غیبی مدد سے ضرور حل ہو جائے گا۔ غیبی مدد سے ضرور حل ہو جائے گا۔ ایسا آسان وظیفہ کہ غریب سے آدمی کو مالدار بن جائے۔ ناظرین، اکثر لوگوں کو یہ زبان پر گلہ شکایت رہتی ہے کہ ان کے ہاتھوں میں پیسے نہیں ٹکتے بلکہ خرچ ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگ جن کے پیسوں یا رزق میں برکت نہیں ہوتی، یہ وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ وہ رزق کی بندش کا شکار ہے، وہ رزق کی بندش کا شکار ہے، تو پریشان نہ ہو، بلکہ اس مسئلے میں مبتلا افراد روزانہ نماز فجر اور نماز عشاء کے بعد 1100 مرتبہ یا غنیوں کا ورد کریں اور اول و آخر میں ایک بار درود شریف پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا اور برکت ہوگی۔ کوئی بھی دکاندار یا تاجر دکان کھولنے یا دفتر کھولنے سے پہلے 70 مرتبہ یا غنیوں پڑھے گا تو انشاءاللہ کاروبار میں برکت اور اس میں اضافہ ہوگا۔ کسی بھی قسم کے نقصان کا خوف نہیں رہے گا۔ جمعرات اور جمعے کی شب اس اسم یا غنیوں کو 19,000 مرتبہ پڑھنے اور عمل کو جاری رکھنے سے انسان کو غیب سے دولت ملتی ہے اور بہت جلد کاروبار میں ترقی ہوگی، اور رزق حلال کہاں سے آئے گا کہ عقل دنگ رہ جائے گی۔ پانی کا ایک گلاس لیں اور اول و آخر ایک بار درود شریف اور درمیان میں 10 مرتبہ یا غنیوں پڑھ کر دم کر دیں، اور اس پانی کو احتیاط سے گھر کے چاروں کونوں میں چھڑک دیں۔ انشاءاللہ اس عمل میں برکت سے رزق کی تنگی نہیں ہوگی اور اس میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ نوافل کے چند سجدے اور ہر حاجت پوری۔ بعض اللہ والوں سے منقول ہے کہ جو شخص رات کو یا دن کو کسی بھی وقت 2 رکعت کر کے 8 نفل اور اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص 15 بار پڑھے اور ان نوافل سے فارغ ہو کر 70 بار سبحان اللہ اور پھر 70 بار درود شریف پڑھے، اللہ کے لیے حکمت کے چشمے کھول دیتا ہے۔ جو شخص یہ نوافل پڑھے گا تو اس کی برکت میں اللہ پاک اس کے صغیرہ گناہ معاف فرما دے گا۔
جو شخص اس نوافل کو سفر پر جانے سے پہلے پڑھتا ہے تو اس کے لیے سفر آسان ہو جاتا ہے، اور اگر کوئی مقروض یہ نوافل پڑھے تو اللہ تعالیٰ قرض ادا کرنے کے اسباب پیدا کر دیتا ہے، اور اگر کوئی صاحب حاجت ہو تو اللہ تعالیٰ اس کی حاجت پوری کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔